أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جو دي والله يا جو دانا هو البرنامج جو دينا علامة الشيخ جعفر الدين صاحب سجو الشيخ كمال صاحب سكور بكي بلا ماس برنامج شو اسمه بجو تاريخ بين جو 28 أغسطس 2022 جو دي والله يا جانا وسي برنامج بو باكر ده كمبلا شمي كنا أче جو آغاز بسون جو دي والله شمي كتونا غير من لافون شكرو سه درامو شو غاره ثوب بال لغوي برنامج جو گاما واپس دیگه تلدون بازن کن چرکوک سه کچی پرش بیسه جو یا پرش سنسی کچی دک سه جو دو بالا آئے گن اس فی پروگرام ایت جو دیکن آیا پاروز که دونه جو دیو حالا گن اس پاروز جو گوانا پاروزی نظارو ایتان لطھونی جو ده بہت ہی خوبصورت مشین کن جو صفائی سترائی کا بہترین حالاتی گوانا پینل بورڈ انجو دے سامن تو ہمو پینل بورڈ پجو بہترین پینل بورڈ جو ٹچ سسٹم جو یونٹ نہیں سن نجو دی کہ یونٹ چک پو چلائی نجو اور بہت ہی صفائی ستھرائی کا اور دیکھا انچارج غلام صاحب یہ سجو کون آئلا زبردست ترقی کا دیکھا استقبال بھیجو اور پوری مہربانی اور ہاں اسٹاف رومنگ کے رے متی شیخ صاحبان کنگی کا عملہ دیکھیں برے گے تمام بھیجو بہت بہت شکریہ جو برے گے بالا متی شیخ کن دوبارہ یہاں 1 میگاواٹی چک کرتا ہوں جو دی ککوز دی مشین کنی باری شیخ لا بری بھی ملی نجو دسے دور جدیدی مشین انجو دے یہ جو دوالا گاما ہی کتھون یہ جو دے گاما شیخ صاحب نا انچار صاحب سے ایک دکھ سے جو دے انچار صاحب نا شیخ سے دے گا اور دیکھا فوٹو سیشن سے بھی نجو یہ جو دیکھا شیخ صاحب نا دیکھا زرے نجو غلام صاحب اس دیکھنا ہے کلے بیو پھن جو پار ہو سکنے گین لگوالا تقریبا ٹیم پو 9:30 سو پھن جو گوانا ہے گین لگوالا دیکھا گاڑی چھلنا ہو سجو یہ جو ہے دیوالا آئے روانہ سو پھن جو ہے گن لہ گنو سن جیلی کا بے پروگرام چھے جو اور نن گنو سن چھے بے پروگرام چھے سے جو گاڑی آئے گوئی نجو اور ہتی سرکردوں نے جناب مولا مہدی صاحب قاضی صاحب سرکردہ جو باسط علی اور ہتی شیخ صاحبی والد محترم جناب اخن باکر صاحب سے ایم بھی جو میں نے ایم بھی اور ہتی غلامانی چیئرمین جناب ماسٹر شجاعت صاحب سا ایم بھی جو جو والا گیا گاڑی کوئی نہیں جو میون مصروف ہے سجو اس طرح سے زور ہے نجو اچھا جو لستوین جو تھا ماتی لسی آخری جدے زدتھو زرد جدے مطلب جنبے ٹیم اوپن جدے جون سوا کڑی چی سونے سے دک چی سونے سے دگا ما ٹیم موسین جدے تانا ستون تون سے جدے تون بیالا شروع سو فن جدے خیر دخصان ماتی تزویر مستین جدے یہ جو روڈ کنچن چی تو چون چی نمین صحیح خرابی سو جو لیکن ٹوٹا گاڑی رہن مو چھے گولا چاہ مسئلہ وامن نجو لیکن سنپی پچھے سرو بہت زبردست ہو سو جو گانو خمان تا گلون گین لہا مانسا کئی چل چون چی مسئلہ رہ جو اور اور 25-26 فوٹی روڈ شو سے نجو بہت خوبصورت
یه جو دیو نوی گوی نیب جو دیو نام پت بو کوی مسکور بین نیب جو درون کن تون جو دیو مکہ سستی تا تب سی جو سوات ترگتی جو دیو نوسی رنو چه چوه جو دیو سل پوچو وقت یامی جو اور ٹوک ما اردو میں دے جو سڑک سڑک تن ہر جگہ کون کر چھتا بھی کن جو آواز اس کن سوار چا متوں جو لیکن چلی بلی نہ چھو اور خوبصورت نا سامون میں دو بندو شن تاسو نہ چھو دیو لے جو ہے گاڑی نو کوئی کلپ کو سولو گنو تون سی پنجو سولو ما تون میت زیرت ترمیون تون سی جو گاڑی ناکی استاد میں دیئے جو حیات کنیم بو نیت تقریبا 1500 نفری جو یہ جو ڈرون کو نیتا نہ پہنچ جائے گمبلا روڈ کون سا بہت خوبصورت روڈ جو چند بہترین ناسم چوئے یہ جو دیوال میں آتا نا تقریبا پلر ہو سکتے ہیں کی ڈرون کو تم کیا سو پھر جو یہ جو دان تنا ایک ننگا لوگ تھا نہیں جو نیا نشر صاحب کو لے آئے بھی اس پہ جو ننگا لوگ سی نظارہ بھی آلا جو اور جب نہ آتی شیخ کمال صاحب ناتی معزز سرکردو انہوں نے پجو سرما سن سے دیو یا جگو ننگن حسین جو خوبصورت سنل تجین دکھ تو پجو دس میں اول نانے نو جو دے دیگا ماں شاید جین کو آئین جو تب سائے کھٹوں گی سم جی یہ پستا پہ جو بہرل دیو نکا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یا جو دیو اللہ اچھا جو شیخ کمال صاحب نا شیخ جعفر علی دانش صاحب نے بنگایا گنوختن سے جو وینا دیرین تاریخ پو 28 اگست 2022 وینا اتی خادمین حسین باسط صاحب سے جو چن باسط صاحب یہاں تھن پھر میں دن لہسا دن لہن پھر جو آیا دیر سو سے جیل نسگیان سو سے آیا پھرنگی سم تھن پھر جو اور دوسرے کون اس دکا چن چکھو بھی آنا دا یہ کا ننگنو دکھ سے جو دکا دیر یول زمین سن ننگنو جو سین جو اور دیگر یہ نہ تعالی پھیاک روزا قصر گن چھو ننگا نہ یہ نہ پھیاک روزا قصر گن چھو دیو نہ تی شربا و سدی کا شیا جعفر ستان شیا کمال صاحب سربراہین دیگر دوسرے جو سنل دیا دی لو بین ال کو سو جویا کوئی کنا تم دی رضا ایشن دو بل جو دی یو دو مو می تا کلا جت جو دو چل جدا است کرتا جو سان دی کے شیخ صاحب نو سو جو گنا ای چوک بدون شیا کمال صاحب جو چن جو یہاں گنو چو شاپینا میں جو پہلی بار ماشاء اللہ زبردست زبردست ہو رہے زندگی نے پہلی بار دی ایرے نوندے تو ماشاء اللہ بہت خوبصورت تھا جی لیکن جھیل کے متھم چھن سی جھیل کا بھائی اللہ بہرحال ماشاء اللہ زبردست موجود ہے کافی اونچائی کا چھو دین یتی محبت ہے جو ماشاء اللہ سلامت رہے جو لکھم نجویاں جگہوں تو ماشاء اللہ خوبصورت ہے بہرحال دی جگہیں سے بسم اللہ الرحمن الرحیم دری دی جگہیں سے ہاں سے پہلی بار ہوں جو گمبلا چیز جو ہے ڈرون پل آخری گانو امبریک دیکھ تک تو پھن پا دی کا ہے پہلی بار ہوں پھن وانا دوسرے شیخ سے کڑو نظام سے جو یار جیلی کا گوالا وانا دو لگاتے غلام صاحب پھونی کا لگائی سن سیت
کوشش یوت جو بہرحال امکان ظاہر گوین یوت کہ یار بہت تامت پی ہاں وان انشاءاللہ پھیلن بہت سرگردان یہ دیا بہت خوبصورت جگہ بہرحال ماشاءاللہ بہرحال بسم اللہ الرحمن الرحیم میں دری واشق دون کی تو سے دجو دسو دس سے خوش ابھی تھن سے چوک یار سوزر میں علم صاحب زر میں بسم اللہ الرحمن الرحیم یار دوک زرا باشیخ نس کے قیادت نور چارما چون سے جوان کن دی کا گنو سے نو یو پہلی بار دی باشیخ کن دی گا جی لکھ گئے اچھا پروگرام یا سنا کوئی قیادت شیخ کنی گیا او پھن پجو دوسرے نان گنو تھونے یوت ان شاء اللہ دوسرے گیا اجازت تھوپ سے زر خبر پو گایا جیلی کے سو سے ان شاء اللہ یا تعالیٰ جیلی پروگرام پو سکتا نا وسلم یہ جو نا جو یہ جو دیوانہ میں کلے ننگلو سی یو انجیا نام کن کون سے امبئی جو دل نام سنا چھپا زبردست ٹھنڈا ٹھنڈا رحم رحم چھو جو خوبصورت ماحول صاف ستھرا یہ جو دیو مسجد سنسر بننا بہت زبردست عالیشان مسجد چیت سو جو دیکھا کبھی سنیت سو پھر بھی خوبصورت ترقی کا مجسٹو سیر نہ جو ہونس بننا پرانا نام کنتا خیر یہاں لگا میں تھونک جو ایک غریب سے سو جو بننا دیکھنا نتی چیئرمین سے پوری معلومات کن شیئر بھی نہیں چو بجلی اچھوں الحمد للہ دیکھ سب بہترین چوبیس گھنٹہ بجلی اچھوں میں مسجد فالو کرو مسجد پھسلے گی خوبصورت صفائی ستھرائی کے سجو بہترین ترقی کا یہ جو کلر بلر بس ہے خوبصورت ترقی کا مسجد جو صحت سجو دیکھا بہت ہی خوبصورت یہ جو دے نظر ہوئے تال تھوں اچھو دو بلا کلے یوری بیو سے صابن دے جو دن کن سنا لام سے نرپا بس چھس پدک تو پتہ سے مدک پن اڑ دی بین دی بین سوس چھو اپون اس چام تے نرپا بس پدک تو پدی نہیں کا یہ جو یو ننگ نوسی صابن جو
جیل کے انتظار بس سے جو آتی ہے اقبال صاحب وہ آ کر ماں خان پہ جو اور ان مجھے اس نے اللہ دیکھا اچھا جو بطول لے باسی صاحب جی شو سلا باسی کو سنگ نیم بو کی جو دیکھا اس نے تی باسی صاحب نے جل شو سے دیکھا شیر پر لجو مت شیر صاحب نے دیکھا شربت تمام سے جو اور صابر ہیرو سے جو تھے پڑھن چن صبح کرے سو جو دیکھا جن گن لے کا تم سے جو تقریباً سو گیارہ بجے حساب سے سو جو ٹیمپو مانے دیکھا شربت بل بچن میں پڑھیں پڑھیں چھوئیں بڑی بڑی چیزیں جو شربت برات چیت ہوں دی کر دکھ سے جو جو آدھی والا آیا گنو جیل نے سگین لا لس نہ گومے کا تھوڑی پنجو گوانا دی کا لنگر تمام بیال جو دی کا باسط نہ کا واقر تھب باپ چشون ہے جو گوانا دی کا ہائی میون سا پورا رخا کر کن تھونے جو گوانا تی اقبال صاحب سے دی کا تھونے سجو ہمبو گوانا استاد مادی نو سو ترانوے آئے ہمبو دی کے تھون پنجو گوانا اقبال صاحب سے دیکھے جو گوانا یری سروس ہم سو سر فوجنگ بسم اللہ الرحمن الرحیم شکریہ اصغر ٹائم یری پھر پور سیدھی علاقاتی علاقی نکھر ہر جگہ سیر و تفریح و علاقاتی بلوک نکھر ہر چیز ایکسپوز بنت ایکسپلور بنت گوانا یری مہربانی باقی نہیں تو بس بیس سال پورا گونے پنجو مزید یہاں چھ سات مہینے دوسرے جو ریٹائرمنٹ انجو تو باقی جو گنوخ انجا جو جیل یار پھیوک پوین دی کونی لاس باس کونی پین گوانا باقی دی کونی گیٹ بیٹ سسٹم بسی ہوت دیوار چار دواری سسٹم بسی ہوت با مان کن تھرو می گوالا گوانا دی گیٹ پو گاڑی باری ہونس می بھی ہون مومنٹ سوم چالا کونی چھول بین باقی بند بس جاکن دیو سنگن باقی دی دی کونی چوکی دار دکن باقی چک باقی دی یار اخلاص پہ کونی باری والون جاک نیس سومی پھر اون سے نور بور چھو سے دونی ریپلیس گوانا دون تھرو بین جو باقی چک تو پر منٹ کھائیں گیٹ کی دکھ گیٹ چکپا بند بیا بلان بلان کن تھرو میوں چکپلا انجو باقی دیو نا یار دی چڑھائی یار پہ نہ گین پو یہاں چوک بالکل پلین جو پلین اسپانچ آتی دی لوبٹ اسپانچ چوک لے حساب جو گواندین یار تقریباً گاڑی دیکھنا چالیس منٹ چی بال بائیں سر لو آتی گوی سی روڈ پہ ہاں جو تو سیاں مینٹیننس ہو سکتے ہیں جیسے جو ہے نا امدراف لگ تو ویسا تیار رہتے ہیں امدراف تو چاہ میں ہوئے تھے ویسا کھونی تیاری بھی سے دون کلیئر بھی سے پی روٹ ہاں انجو تھرو بھی سے پی وہاں تاری من دیو کوئی پندرہ سولہ سال بعد لگ ہونے ہیں مینٹین بھی سے جو مینٹیننس وہاں دن پتہ ننانوے اٹھانوے ننانوے نشو سے نئے کلیئر پی دیکھ انفاس پی دوسرے دون یہاں دوبارہ توسیع بھی سے چوڑائی بھی سے جو دوسرے دن پتہ دوسرے ہم تھوڑا جو ماتی شرائع کرگل حساب دی اسی چوڑائی بھی سے روٹی تاری پچیس چھبیس فٹ چوڑائی جو ہے نا یار تک امتیاز بیس تک انجو وہاں باقی دیکھا موسم کو ڈرامو بس سل بھی لونا ڈرامو باقی نہیں دکھنا رہے نارمل دو ٹھیک دکھ جو باقی سل لو بس ڈرامو کو دیکھا انجو وہاں یری انچن شکریہ جو سون پہ جو ہاں سون پہ دوسرے تو شرفا ورفا ہی شنوز دے جو مطالعہ مئی تک تو خوشک سالی پہ جو ہر جگہ جو ہے نا کوشش بھی نہیں پر دعا بوا زیرے فلام دوسرے تو پورا پاکستانی سیلا بھی دن ادھر چھار پائے پیشہ نو سوا نہ خدا گاتا دول سن دن ہوا میں چھو کم سونے سی مشکلات دوسرے چھو چھار پائے شنو نے سی مشکلات جو وانا دو انجو باقی وانا سپان کون ری بھی نہ تو سون پس سون سیت سون پے دن پس سیت سجو دیر تو چھار پائے میں نسی وانا تے اولڈی زرے گا نو ہلون لا چھری تو چا مسئلہ وامت دے جو وان دیر یار سکھونی کافی جو جیل وانا 6-7 جیل چنال تھونس یار وان ناتی سے بلوک سو تقریباً کونی سی یوت چو یوت چو وانا سو سی یوت سے دیا کونی
وانا یاری انتہائی شکریہ جو یہ جو دو بالا دکا نئی مین کو گیو جو اچھا جو زار یہ دکا تھب اپ چس جو سے جو دے دکا سامان چس پھون یہ جو گوانا 15-16 می تقریبا نئی نیم بوی جو گوانا کھری پھا پہ کنتری جو پروگرام بچیو دکا تھوم بوم چی دیری یا جو اچھن جو دیری تھی پروگرام جو یاری دکا اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پروگرام پونے جو باقاعدہ موسمی حالات نظم سے بالکل سادگی پروگرام شخصیت چاز بناتی تھی چلو ماتا نظر انداز بھی لیکن سنسے سے والا لیکن یو لے دنیا ہی مطلب کونے نسا متری مہمان تھونے جدے دین سے علماء کرام ون کھری پھا پہ صحت نظم سے تقریباً زان پہ سادگی حساب کا اور سن انسان تندوری روٹی آرڈر مینے اور گتی شرچے نے تندوری روٹی شو سے اور دونوں ہم وہ چکن کڑھائی پروگرام جو اور باقی یہاں تک بھی مطلب کولڈ ڈرنک تک سمتا مدونے میں سادہ اتنا بھی سے جوس اہتمام بھی سے دین سنگاتی جوان جی گتی اقبال صاحب گمبل نا کوری بھی آپ سے تعاون دیں سو سے گوانا باقی یو یہاں دوسرے دیکھ جدے تھے چولہا بولا اسٹارٹ بھی دیں ان شاء اللہ پھیاک بال باقی گھر پر چکھو رہے نظان اہتمام بھی دیں یہ جو ہے واضح علیکم السلام یہ جو ہے پھر ٹائم سن سو گزار آسی سا بھی بان زرین پنجلی والا گاما وزو بین تیری بین جو رہا دی کا جگہ اچھے انتخاب سے بجو دی کا پھر بھی لجو سب باپ مشتو سے دیکھ چونچے صفائی ستھرائی بھی سجو اشهد ان محمد رسول الله الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله لا شريك له في الصلاه يا لا تدع لي ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا سقما الا شفيته ولا عيبا الا سترته ولا رزقا الا بسطته ولا خوفا الا امنته ولا سوءا الا صرفته ولا حاجة هي لك رضا ولي فيها صلاح پیاخ تھن سے جو پیاخ بن لگایا پروگرام جو مجلسی بیال جو اور دیکھ اہتمام سے جو
أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك يا ربي وسعديك وسبحانك اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد گردش اس کرے آنکھوں سے بلا آگا پھی تھنگی کھا چک چلو سے زینا ننگا پوستورے میگی تھونگے چکسا ملوس پا چک چلو سے زینا سکتا سے غبین بیت پا جو پھول اخشیس پا بابالا تا شوخ سنگ آیا گوے کھا گو نیوت او پوہیڑے سو او گوشلی تا سے چھل بیز گو سے زینا شودہ نانگی مور تھن منس کا اچک بیسے مویت پا یاسینی تو چھے اومی کوریش چھے سپا بھوئے اے جی مالا جی اس چاک تھن پو متھیک پا جاسف تو لے زینا یامی مولتو سی یانگی نایا آلتن مولا آلتن مولا کیوں سین جی مازیو سے زینا صلی علی محمد و آل محمد و امری اللہ ان اللہ بصیر بالعباد ما شاء اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الأولين والآخرين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله حسين مني وأنا من الحسين چوک پدنو برگاہ الہی دعا بیتا پروردگارا شخصیت پی جوان کن چی تمنا چی حاجت انا دے تمنا نا دے حاجت کن یری درگاہ نا قبول منظور کو چوک بارے لاحا پروردگارا سو بیمار انا بیمار کربلائی صدقین شفاء کلی و عجل شزدوس بارے لاحا پروردگار رسول روزگار من روزگار شز دیوس بار الہ پروردگار رسول اولاد من اولاد شز دیوس بار الہ پروردگار جوان کل نصرت علی اکبر کتر ان چ زندگی بے توفیق شز دیوس بار الہ پروردگار امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرش شریف ظہور ان شوم کو تاجیل کو چک بار الہ پروردگار آیا امام زمانی آوان انصار کو قرار تم بار الہ دعا کن قبل صلوات قسم محمد علی محمد ذات کا مختصراً زیادہ یتی ان شاء اللہ زحمت المت یقیناً کسل میں سپت حسینی محبت کو ہر مومن اسنگی یتپین اور یا نگا سے ہمیشہ حسین زندہ باد یزید مردہ باد زیر جدے ظاہراً کربلا انو ابا عبداللہ حسین ظاہری جنگ فتح محسوس لیکن دری یا ننگا دی دور دراز علاقیوں سے دی بلند و بالا جگہوں سے اگر حسین ذکر میں نارنا حسین دی جو جیت چین دری تاریخ انسانیت یال یزید منتقل گھن تھو مین اگر یزید منتقل نارنا کھو ایپ شمار کھو یعنی لخم و انداز کھو منتقل ممت لیکن حسین ابن علی منتخ اگر سوئی سامن ہنارنا عزت و احترام کلن یا تو تاریخ انسانی دل تو جابر ظالم گا تاریخ چیز حکومت چون سن نارنا نیست و نابود سو بین چنگ ہونی نام و نشان میت پین کوفی اتانے انشاءاللہ خدا سے زیارت نصیب بک مسجد کوفی خلاف انو دار الامارہ یو دار الامارہ دے مقام پو ان مسلم ناقیل شہید بس فیدے گورنر ہوس پو یا نگدے تھون نارنا یا تھومین امیر المؤمنین نہ پو مختصر سنچے کمروں کی مشتمل نہ عید پھن لیکن اتنے سالوں گزرنے کے باوجود دے سنچے نہ پو دوسرے تک باقی ہوت دو بھی سامنے گورنر ہو سن می عالی شان شو سی پھن نہ پو کھنڈرات انسان شمار سنسی ہوت خوامت دی حسین ابن علی جیت دین حسین ابن علی کامیابین دے بلند بالا جگہوں نے کون سی نگا سے حسین ذکر بین نارنا حسین قربانی اثرین اور حسین قربانی معمولی قربانی مین تاریخ انسانیت نو ابا عبداللہ حسین مین قربانی یا لگار تھو مین نہ ہمیشہ عرض میں دکھ اصل محرم پو اصل ازاداریو عاشوری بھال لین مولا امام سجاد اسی کربلا بالت 35 سال 40 سال مختلف روایت یوت مسلسل گریا وزاری بین زندگی بس یعنی سبب کو پتہ یوت چاہ سید سجاد اسی گریا وزاری بین زندگی بس گار جاہم و چھوئی تھو نہ رہنا سید سجاد اسی گریا بت پا اگر گار جوان
شخص چی تھونا سید سجاد سی گریا بیت پا مقتل کتاب کو نربیا سوست مدینی گلی نیونو اگر سید سجاد اون نارنا قصاب کن سے پردہ تا سے سید سجاد لا پردہ بیت پا چا مولا امام زین العابدین اون سن سوال بیت پا لے قصاب کھانس دی جانور پو ذبح بیا پدونو چھتا سے تنت قصاب پو جواب چی مینت مولا آیا رسول خدای امتین اسلام ان مستحب بن جانور ذبح بیا پو دونو جانور پلو چھو مین مو دی جملو کوانا سید سجاد کربلا رختن چی گسل بیت السلام علیکم یا بتا چشپن ریچن بابا یاری کا سلام دکھ بسوشک دیرنگ رسول خدای امت سے جانور کن ذبح بن نارنا ذبح بیا پدن چھمن ذبح بیت لیکن یاری کا سلام دکھ بسوشک تین دن بھوکا و پیاسا یاری گلائے مبارک شمر تلوت تاریخ انسانیت چک پچھو مخن کنی نچک سید سجادین بس حسین نہ زینب کبرائی ودا پو بیان بس نہ زحمت تمام بیت جب وقت آخر مولا ابا عبداللہ الحسین خیمین شخص بنی ہاشم پی بلوس کننا امر سیمون نہ زینب کبرا لا ودا بیا شخص نارنا زینب کلثوم نہ ودا بس بیوم تیار بیا نا زینب کبرا سے میمو حسین لکڑا چک ضرورت میما حسین یان کو چک شخص غلط زی زہرا وصیت چی یاد ونیت کسل بھی سیما زینب زی زہرا چی وصیت چی یاد ہوں زبان کسل بھی ود میما حسین نی زی زہرا سے غلط جسد با بونگو چوچو زینب نام سے کربلا نی حسین ودا لو نارنا نی حسین گلائی مبارک بلا بوسط ہوئے شاید زہرا مرضی اللہ رسول خدا سے بیان بسیت پیا بوا چوچو زہرا یاری زینب سے 40 قدم فاصلے کا حسین ذبح گئی تو اجرکم اللہ دی وصیت پہ پورا گوا نا حسین مظلوم کربلا سی کسل بھی گوش سیما زینب نالا سی زی زہرائی وصیت چی آتا ہوا دے کسل بھی اس محمد چی وصیت چی دمی وزر بنا حسین کسل بھی مدے نی زی زہرا سی زسد پہ نام اسی یری سیما زینب نا آخری ودال شخ نارنا یری زینب بوازو مبارک بلو بسطو شاید یو پر زر بھی دکھت گو زینب رسی کچی سے بے پالان اونٹ کنی سوار گو زینب کفر اجرکم اللہ حسین مصیبت سام سے سخت یہاں دی جملو بھی کرتا سو سوار گوت زلجنہ کا زلجنہ سے حرکت مبیانا زلجنہ نے مخاطب گوت ان اللہ زلجنہ کھالا ابا شہید سو پتہ سو سو انلا زلجنا خیال کی اکبر شہید سو پتہ سو اجرکم اللہ بے زبان زلجنا سے زمین کربلا تر اشارہ بد مولا ما چب سے حرکت بگے یہاں سے زمین کربلا تچفت سے حسین سے جب زمین کربلا لتے نچت ہوں دے چھنچے سکینا سے زلجنا کامول ٹھلنا یو کسل بھی ہونے سو لے زلجنا نی بابا فوج اشقیا تر مکر ہے ما گیوخ بھی کنلتے نیاد نی بات ہنچے ابا شخص لیکن لوگ سے بشخص لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون بلبل زینا دیزشتی ویکا کربلائی میں دو سارا بلبل زینا بزشتی چی ویکا گل سمنار نازو خمی می چنستو تن پیر گو بو پیکا گل سمنار نازو خمی می چنستو تن پیر گو بو پیکا
chun chagi chaman sarya yaspi ngai marpe gulab chun chagi chaman sarya yaspi ngai marpe gulab yari sumbol naso chun chun poshkile baso neji veka yare sombol na so chun chun poshkil baso nezi vekam lashte na so na pes maro kapur na so kokolika lashte na so na pes maro kapur na so kokolika karpes maro la sham ko phaponi sermoti bo jun pisenga karpes maro la sham ko phaponi sermoti bo jun pisega nika yemi yazer bona yashase mala jin pa betpa nika yemi yazer bona yashase mala jin pa betpa shole mi mo jin pa chibya insanya chi kirsi mola shole mi mo jin pa chibya insanya chi kirsi mola ngayo madene na kyo mi wala zampa la kyo ezatika ngayo madene na kyo mi wala zampa la kyo ezatika kalba sangosh to na kanze bilishkarta na skamonika kalba sangosh to na kanze bilishkarta na skamonika nye apoche rosan metpa iza ilas vajupa maju nye apoche rosan metpa iza ilas vajupa maju stama pardyan ushafi khatun kunton maso janmi zweka stama pardyan ushafi khatun kunton maso janmi zweka Hussein! Mola! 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 Hussein! Hussein! محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك اللهم لعن العصابة التي جاهدت الحسين عليه السلام وشايعت وبايعت وتابعت على قتله اللهم لعنهم جميعا تمام مؤمنين مؤمنات غامين يابتينو خصوصا التماس دوازر خان كن غامين يابتينو تغرينا أبا عبد الله الحسيني زيارت بيت سنت قربة إلى الله أنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام وجعلنا وإياكم من الطالبين بثاره مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام السلام عليك يا أبا عبد الله السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا خيرة الله وابن خيرته السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين السلام عليك يا سار الله وابن ساره والوتر الموتور السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار يا أبا عبد الله
لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت، ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها، ولعن الله أمة قتلتكم، ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم. برئت إلى الله وإليكم منهم ومن أشياعهم وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله، إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاطبة، ولعن الله ابن مرجانة، ولعن الله عمر بن سعد، ولعن الله شمرا، ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنقبت لقتالك. بأبي أنت وأمي لقد عظم مصابي بك، فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني طلب ثارك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعل لي عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. يا أبا عبد الله، إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانه وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشياعكم. بريت إلى الله وإليكم منهم، وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحرب وبالبراءة من أشياعهم وأتباعهم. إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم وولي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم. فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة، وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة، وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله، وأن يرزقني طلب الثاري مع إمام هدى ظاهر ناطق بالحق منكم، وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابي بكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبته مصيبة، ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض. اللهم اجعلني في مقام هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد، ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن آكلة الأكباد اللعين ابن اللعين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم لعن أبا سفيان ومعاوية ويزيد ابن معاوية عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه. اللهم فضاعف عليهم اللعن منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقف هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام.
لان پو کسل بین جنبو اللهم لعان اول ظالمين ظلم حق محمد وآل محمد واخر تابع له على ذلك اللهم لعن العصابة التي جاهدت الحسين عليه حسين عليه السلام وشايعت وبايعت وتابعت على قتله اللهم لعنهم جميعا سلام بسم الله كسل بين السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر لحد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا ثم الثانية والثالثة والرابع اللهم لعن يزيد خامسا ولعن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد والشمرة وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة سجدين أذكار مكسل بي بوت كن شن جاهلا هي اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم الحمد لله على عظيم رزيته اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم البرود اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم البرود وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام اللهم صل على محمد زيارت فيغرا كانيس بجو رجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم و بہ نستعین دریں 28 اگست 2022 بے مطابق 29 محرم الحرام 1444 ہجری شیخ کمال ندرسنگتی علاقی سرما جوان کن ازغر ٹائم سے توسل دی بنگایا گنوخ جھیل نہ یارچار لسک تھونے جو عنوان پین پجو گئے دی محرم دی پروگرام پوئے سیر و فی العرض خداوند متعالی دی روی زمین کے پی نعمات کن مشاہدہ بیت پو اور عبرت حاصل بیاو درس حاصل بیاو اور دی نعمات کن نکنا دقت بس دی نعمات کن نکا دقت بس خداوند متعالی شکر ادا بیت پو اور درین خدای بارگاہ نو انتہائی شکر گزار سیوت بارگاہ خداوندی نو کہ خدا سے توفیق میں نے سرما سنزے جوان کن باشیخ صاحب نے امبو دکھا گیا تھنس جو اور لہمو پروگرام چی نس گئی دی عنوان پہ مطابق سون چک تو سیر و فی العرض عنوان کا لہمو پروگرام سونس ثانین مختصر محرم الحرامی ماہ مصیبت ان منا مجلس سی مختصر گیا دیا دی ری گول نو سے پروگرام بیات پی خدا سے توفیق شاز دے بس ابا عبداللہ الحسین ذکر بیات پی اور زیارت عاشورۂ تلاوت بیات پی شرف حاصل سوں
و نه خداوند مطالب بارگاه شکر گزار سیوت اور انشاءاللہ نئی دی قلیل اعمال پو بارگاه خداوندین و قبول و منظور سگی اور مولا حسین علیہ السلام فیق پی زیارت بس پوسی انشاءاللہ مولا سی قبول بک اور اس امید کے ساتھ نیا سی دی ری گول جو ہے نا تمام مومنین مومنات گامی نیابت و زیارت عشوری تلاوت بس جو ورنہ ان شاء اللہ خدا سی کھلی بارگاہ نے قبول بک آئندہ سی توفیقات خیر وہ شامل حال خٹ نارنا یا جگون نسیوں سے ذکر حسین بیت پیت پی خداوند متعالی نعمت کو مشاہدہ بس سے شکر ادا بیت پہ خدا سی ان شاء اللہ توفیق سجدے بک اور چاز بنا دی جگون انسیوں سے ذکر محمد آل محمد بیت پت پو استود خضر بیت پت پو مصائب بیان بیت پو زیارت بیت پت پو خود مشاہدہ بیت پو گامہ سے عبادت چکن اور زر جو کی قیامت جاغلا انشاءاللہ دی جگونیوں سے بس پت پی اعمال کو نسی دی روئے زمین کا ان سے مختلف جگون کا انسان سی عبادت بیت اس امید کے ساتھ کہ دیوری بس پت پی دی اعمال کو نسی نتی گواہی تامگیک اور نتی شفاعتی ذریعہ گیک انشاءاللہ یہ کا ایسی پھیلن اختتام میں جو شیخ نا گرو باغچی گمبالا کیم کے سون سے جو دو سنگائے روٹی لگوئے نیت پین نیا گرو باغچی دوری ہوں سات پجو بہر انشاءاللہ اگلا پروگرام حسو باقی نیا گمبے نفتہ نے جو ہے بہت بہت شکریہ ٹیمپو تقریباً سوا دو بجے تھل سے جو گنا دی کا زان بان اچھا جو لاؤ پن جو دی کا پہلا جوز بوشتوں سے دیکھ لاکھ پیوں سے جو دو بالا زانی تمام جو روڈ پہ ٹھیک تھوں تھائی زبردست کھائی تھائی دو شہر ہے لندن دکھتے بہترین بہترین پھل پھل یہ جو ہے روٹی سوچے پر ہے یولا روڈ کون سا ہے یہ 22 فٹ روڈ ان سے باپ یوں سوائی 22 فٹ مشکل روڈ کون گاڑی میں بچ سے بیٹھا انا اوکے موضوع پتہ نہیں اچھا عجوبہ عجوبہ نمبر 3 من جاد ایکسٹریکٹ ہے استغفر اللہ جو بولو
Georges. نئی بادشاہ اس کا دونوں شخص جو چیئرمین مادی خون امبو دکھ سے جو مکان کون ستوت باہر ماشاء اللہ
Di masjid po, ali masjid na. Acha, gardo in diu. Gardo. Kardar. Kardar. Kardar in masjid in sujua diu na. Acha. Kardar zibin sujudi masjid pol ali masjid. Kardarim. Kardar zibin sujudi di masjid pol. Kardar. Kardar. Nejua di masjid pola ari masjid zarbin loju kar dari drome masjid tin zarju kar dari enju ambregi kar dar zarbin zarju de enju marshi ponin suju ये तबिशी बारे तंगाल से कोस्मिन बजुदे अब मोरल सो नाती मोरली ना कोने जर छु हाजी बाग छि सि नाम खोर बम खोर मय फियो हला नया दी जगह छि कोन सना बल्कि दुर आस्थाने से चायो ना जो आस्थाने सुलेमान तवे न्यूज़ मिन चिकवे हेतने चिकवे har vaqt quran jeb quran xani chigwen ju sal men ju men ta Sulayman da bolam khun kitaba Sulayman da tunu musliman zofin suju acha musliman da tunu men ju dose el ka tabis yot pena ha tabis yot pena ya chin den tabis ta purana son se nen tan se dunya bahar jun se nen yahan pe na yahan pe fazat de ka son dua beta en ju alab dua bas pe دیو تعمیر بس پنسجو اور دیبا گنوخ سے امام جمعہ مولانا محمد علی کریمی فیق پونہ سنگید کا ملاقات سنجو شیخ رجب رجائی جو قومینو کھری برادر محترم انجو نائن ایمبویت پا باشیخ صاحب نسی تھوک ست پا وانا دے حوالی کا پتے بینو ست پا جو باشیخ دیوری گاریو تمید زرے وانا انتہائی خوشی سنجو یران جسے فیس ٹو فیس ملاقات چو وانا یری باری سے متپکو ست پا جو وانا چوک پدون لتا آیا دیکا آزگار ٹائم توسط دیکھا جو دے یہ سوال بجو کہ دی باری حالات کن اور جمعہ جماعتی سلسلون یاری پھر پسی دی کہ برقرار جخ شد خدا توفیقہ دی خیر اضافہ بس یہ حالی کا مختصر یہاں سے دیکھا گیا بیان چی بس تا سلسلہ یہ سنجو دی ابتدائی مراحل انو شیخ علی شیخ سلیمان جو شاپو جو تا ہم جگونو سے درے دور گاب تو فرق اون سے درکو سو جو
دبی غایب بزرگ میچک ده تونید بینش تون من ده وقتی میچک کوزه فی یان دیکن لوس سونا غایا اگر گمراه کرنا غایا گنا پیری کا اگر دوم می تیار یا یار شخص کون قبول مبیا زنا یری زما بریسو یا آزادین دی بالا تنگ دال سو بوسو دی بالا شیر صاحب سے قبول بیسو جو قبول بیسنا دی شخص کو تا بسے دی جین پو خان ست یو موقع کو خان جگی خوای جو دی جین پین دک سو جو دی دک سنا کو سی تا قبول بیا پی سلسلہ یت پین سو جو مکمل کفری حساب چی سمیت پین سو جو بہرحال سکادر کیو پین سو سکادر دعوت مین جو باقی دا گپ تو نا ہمزگون نا غالباً نجو یا کرما علاقی نتی تبلیغی سلسلے میں پھنسو جو او من کو دی تھن من زیفی کو تا یور گپ تو سویسے سو سے پھنسو جو دیمیو شیخ سے بھی آپ کو پتہ نہیں کوئی گار نہیں دو دوسرے قبر پہ بارے صرف یو یک شگر یہ تا کشمیر بس یو کرو جو باقی خوان فی لوکال پتہ میں جو بہرحال سوسی زیر وہ ایرانی فیولن او پھنسے بھی کسگرہ یہ چھو جو غیر سید جو دو شخص دین شخص نے دیکھ تھن منا تنا ینگ میون دا آپس ان تک تم سو سے جو چی گو چی بھی احمد فلان فستان چیز بنا کھو زیفی جو ہے دی ایک جربا پیچھے کیوں یو کیوں یو ٹھیک بھی ہے نہ ادا سی قبول بیت کھو زیر فلچا مسئلہ میں زیفی جو دو زیر بنا ٹھیک کین دینا کوئی کیوں بھی جو کیوں سے نہ کھو دعا بوا چیز رے پھو بھی تب سے دینا چی سو سلسلے سو سے نہ دولا میگی شفا تھو بلو جو صفات ہو بنی امبو دینا اپی اہ دکھ سے دی یہ تھا کمال پی میوں اہ نہ کون نہ اہ کون نہ درمیان تا لینے کو سی باقی دا زہل ہو جی دی ٹھیک ہے نا بس دی دی چیز پنگل تھو نیت اور دی ونچنگ غلط دوہے میں دوال شاید بشا زمین سجو دے نہ کون سا نے کہ بس چی سات سجو ہم کلمی سلسلو اور اقرا سلسلو نیں ہم کلیئر سن سو اور کلیئر سن بھی بالا تنا مما تھوم دو پھیلے جو ان میں دی نال پالا چرے جو بشا مزہ زبتو چلچی چکنی سی سی چلچی تامول بینچی تھون لو جو باقی اکثر اسی قبول بھی حاصل ہو جو دین آنے کے جماعتی سلسلوں سو سو جو اچھا یہ جی پہ یہ ڈرون پہ میں کو دکھا آتا ہے نا اصل پو دیول پو علاقہ گاما حفاظتی فری تعویش میں ہوں اچھا دو تعویش پو کھون سی دیں تاں سن شین چی بی جی تاں سن دے جاک سے جو کہنا کافی عرصر گلن دو کھو گرائے ہوئے خطرہ سوندے جو خطرہ کو نگایا سے دولا گیس کور چتا سے پکا بسن دے نہ جوں داخل رہ جتا کہ محفوظ بس کی دی نشانی برقرار رہے چک تیری سر جو پاور ہاؤس کا پنچ کی جو دے تاویش مینس اور دونوں کا پیچھے سے زہل جو کہ گپ تن بلا گامو دیکھ چھو دیوار چ دے نہ ہر امید اور دوسرے ائی دو چنگ پریشانی سون بس دی گو جو قرآن خوانی بجو اچھا جو ہاں تبرکات کر جو اور ظاہر سی بات ہے اکثر دی وبائی معاملہ اکثر پھیلائے ہوئے انہوں نے یہ بھی سوچ لیا اتفاقی بات ہے ان شاء اللہ ہر وقت محفوظ کھڑے جو یار یو اینڈ پہ ستاں سے جو تعویذ شاید ادا نہ کرنا سوچ دو تو ہاں دوہری سیدھ میں پہ بہرحال لون دے حساب حفاظتی سلسلہ کلیئر بیس میں جو ہاں شیخ صاحب دی چیز کو دیکھنا اقرار سوچ قبول سو اور دین گتی دی لین کو باقی خرچ جو دے بالا گتی شیخ صاحب شیخ علی برول مو خریف آپ دی کے دعوت میں نے بار بار کیا میں سوچو اوم اللہ عشن تھت بن پلو بس دین کو خدا سے مغفرت گچو دونوں وجہ سے نتیجے سے سلو چلائے گئے نہیں جو اور ان شاء اللہ خدا اور بھی زیادہ انہیں میں جو ہے تان سو عالم کو نصیب تھوک سنگا یہ دیکھو اہنا نیا گٹ کن سنگا یہ دانا سے ان شاء اللہ انسان ہوئی سیرے بھی آپ کو تھا باہر اللہ کا دی زمان پہ نو تو یا قائم دائم جاک سوئے چوتے شمیت پہ جائے کہ ناتان جبتا ہے مونگ ایسی ہوتا سنگا جا مسلمیت مانا دے سلسلے نو چنگ دی پا دینی معاملات کنی سیئے جو باہر سیئے دیا چومت بھی سے کہنا ہے دونوں سے ذہن جو خیر سلسلہ بہر التوفیق جاری رہے تو خدا اللہ شکر جو میں 2011 انہوں نے مسلسل یہ جو مسلسل یہ سکول چی دو بھی جو میں سامنے ہم اور دیگا مدرسے جو کچھ دوسرے وقفہ رسوں سے جو میں سال چی گیپ ان کر پھو سکوں ویسے تو یہ 10 سال پورا مسلسل لگا ہے بک سے کوئی 150 قریب تھل بدو تو طالبہ طالبہ و طالبہ نہیں اس کا اتنی اس کے والے 8-10 کمرہ تھا سے دین کلیئر بس جمعہ میں شرکت کو سام سو جو جمعہ عوام اور پرندہ ان جو موسم تو قابل ہے رو چا سو ہوس ہائیو نا بیت قابل ہے گاہک کم کچھ مدا جمبور ہے نو کچھ دو جنوں میں نہیں اچھا تو یاری زندگی اب تک تجربہ جو بہنوان طالبگی طالبگی عنوان تنگلا چھ بیک جو جتنا
اخلاص اور پاکیزی یہ شعری پہ زیادہ تیز ہو چی غتی اندازی جو معمولی اخلاص چی یا غتی چادن اکثر خطابی غتی تمپس کیتے رجم سے جو معصوم نہ قرآن کلام پہ کام رجم سے دو وجہ سے پھکا ہوا جوان نہ خونی کلام پتا ان میں جو کلام المولا مولا الکلام جیسے تھا جی دو ان پتہ دو انسان کمی ہوا میں جو دو ہر فطرت قبول بھی تیار ہو چی دولا زمیندار دکان پر دو دو چاں فت خرچ اس میں لیکن غتی تم جم پتا نہ تھا کون سی نا بیا سات پارے شروع ہوئی جو یعنی پھر آپ کو مدرسے گھر تک سلسلہ جا سکو جو دیکھنا اچھی بس کھٹ مطلب دوسرے دوسرے یہاں دہی کڑے چی کھتا جو دے جو کہ یہ تاں سوس گاما شور ہوگا دکھ پر میں تو یہاں چی بس اٹھیز دو جو دے تو دو چی میں بس برادر آیا سب ککا فون نیس کا ہے دی لین پین پر اسلامی لین باشا رجب نے جو دین تانا ککا سا یہاں سو خنجو کھو نہ نہ ہر چیز باری پریشانی بے کھانی جو نہ دو تیخ چیز چی میں جو نہ دنیا مولائی میں جو عجب چی پاگل قسم چین جو انوین دو پر نہ دو تیخ چاہ میں نہ جس یار یہاں پڑھائی بس تھوڑا آگے نکلے نہ بیوں ہوں جو اللہ سن بھائی یہ سن ڈائریکٹ یہاں جب سوا زیر تھوڑا آگے بڑھے تاکہ بس وہاں زیر جو یہ تاں خدمات بین یہ زیر یہ تاں سنکس انوین دو نہ زیر خدمات یہ تاں سن وقف اپنی شوس در نی ہوا علم زیر فو فل یم دے جو مزر پ چون وان عوام بھی جی عوام چ کرن دو جو کو نی زرات سن نا دون لتا لا جول نی جو ماشاءاللہ یا بخش جو بہت بہت شکریہ یہ جو دو بل جناب پخون محمد علی صاحب اس سے جو کافی اچھا استقبال بھی جو گری کا بہت انار دو زر دعوت سے پر لیکن نمزو گور سے پجو کافی تکرار بھی جو چبت ہوں زر لیکن ٹیم مت پجو ون آیا کلے زر گومل کر در ڈروں پہ نظر ہوں پھنجو اور قتل کا شغل گو نجو قتل گالو چکلتا سنا امام بڑا لو چکلتے پروگرام یہ جو زبردست ترقی جیتا جی ہوں یہ جو امام باڑی تھو نے جو بناتی مرحوم اخن پتا حسین صاحب جو چس پن سجو
اور دیکھے گفتگو کو نہیں جو دیکھے انگلش کیسا جو محروم آخون اس کریم انتاخشی انگلش کیسا انگلش کیسا دیکھا آخون صاحب استانس ایف ڈی چی تانس ہو جیتے ادا حسین ادا حسین اولین تاپ ایف ایچ اور بھی سے ادا حسین اولین سو مانا کری فی اپود اور بھی سے کن سکا آخون فدا صاحب اس اور دیکھ میں انتاخ اس بچے سو جو دیکھ تھوان جو دے آخون فدا حسین تھوان جو دے اے ممبر پو خاص اس تھوان میں چو ڈیزائنگ دو بال پڑوس کے اس پہ جو دیر موچ نہیں دوبارہ دیکھا نمکین چیشو سچو خصوصی طور پر دیکھا گیا نمکین چے کب چی سم سم پھونجو اور نمزہ سے غور سے پوچھو تھا ہم با نظر پھمت لیکن کافی نمزہ غور سے جو گوانا لیکن میں ابھی پھنجو نمبر چھمی کر مزہ سے والا ہے چامر مسجد کے جو اچھا کیا کن بے سنا تقریباً 8:30-9 درمیان میں اولڈی فلم پھن پجو جو ہے سفر رودات پنجو مختصراً تارو پوچھو